آپ دکان کی وزٹ کر رہے ہیں ماشاء اللہ ہمارے گورنر صاحب. ویری ڈاؤن ٹو ارتھ پرسن ماشاء اللہ. ہمارے یہ فیضان مدینہ میں ماشاء اللہ وزٹ کر رہے ہیں اور ایک اچھا ٹائم گزرا ان کے ساتھ ماشاء اللہ. بہت اچھے ہیں, ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں ماشاء اللہ, اور کافی پروٹوکول ہیں. یہاں پہ نیوز چینل بھی ہے کافی. فل ٹائم میڈیا بھرا ہوا ہے ماشاء اللہ. نگران شورا کے ساتھ یہ ان کو سی آف کرنے آئے ہیں. اتنا رش لگ گیا یہاں پہ, تمام لوگوں سے آپ کی سڑکوں ان کو ایک آخری سوال کرنا تھا شاید. چلیں ہمارا کام ہو گیا پورا.